تھر کے لوگوں کی گزر سفر کا ذریعہ مال مویشی ہے اور اکثر لوگ جو ہیں وہ بھیڑ اور بکریاں پالتے ہیں۔ پی پی آر ایک بیماری ہے وائرل، اس میں جانور کو سب سے پہلے بخار ہوتا ہے، ہائی رائز ٹیمپریچر، اس کے بعد منہ میں دانے اور چھالے پڑ جاتے ہیں، اس کے سیکنڈری بیکٹیریل انفیکشنز میں اس میں جو ہے نا جانور کو نمونیا بھی ہو جاتا ہے، اس کے بعد پھر جانور میں بہت سیریس انفیکشنز ہو جاتے ہیں، پھر جانور اس میں جو ہے نا آہستہ آہستہ کر کے ریلیٹڈ ہو کے پھر جو ہے نا اس میں مورٹیلیٹی میں بھی آ جاتے ہیں۔ یہ ایک خطرناک ڈیزیز ہے جس میں زیادہ مورٹیلیٹی بھی ہو رہی ہے۔ ہم نے رپورٹ کی سپورٹ کے لیے ایفو والوں کو، ان کی ٹیمیں آئی یہاں پر وزٹ کیا، انہوں نے ایک پروجیکٹ پورے تھرپارکر کے جانوروں کے لیے جو سمال رومیننٹس تھے، 30 لاکھ ڈوز انہوں نے ہمیں سپورٹ کے لیے دیے، اس میں سے ہم نے ابھی تک 3 تال کے کور کر چکے ہیں، کارپیٹ ویکسین میں 2 تال کے ابھی تک اس میں کام اسٹارٹ ہے۔ ہمارا یہ کام جو روٹین ورک ہے یہ ہوتا ہے کہ ایک دن ہم پہلے گاؤں میں چلے جاتے ہیں، ان کے جو فوکل پرسن ہوتے ہیں ان سے ہم میٹنگ کرواتے ہیں، ویکسین کے بارے میں ان کو بتاتے ہیں کہ ویکسین ہے کیا اور اس کے فائدے کیا ہیں، اور دوسرے دن ہم جو ہے ہمارے ویکسینیٹر ہیں، ورکر ہیں، ان کو لے کے ہم گاؤں میں چلے جاتے ہیں اور ویکسین کرتے ہیں۔ کوئی تقریباً 16.5 لاکھ ڈوز ہم یوز کر چکے ہیں، 13.5 لاکھ ڈوز ہمارے پاس ہیں، انشاءاللہ ہم پورا تھرپارکر ڈسٹرکٹ اس میں کور کر لیں گے، اور اس کو کور کرنے کے بعد میں ہم یہ ڈیزیز فری زون ہو جائے گا پی پی آر سے۔